الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على محمد الامین فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، ہم میزان حصہ اول میں اہل باب ایمانیات کا مطالعہ کر رہے ہیں۔ اس میں نبیوں پر ایمان زیر بحث ہے اور اب ہم ختم نبوت کی بحث تک پہنچ گئے ہیں۔ یہ اس سلسلے کی آخری بحث ہے۔ اس میں چونکہ ختم کا لفظ استعمال ہوا ہے، یعنی نبوت ختم ہو رہی ہے یا نبوت ختم ہو گئی ہے، یہ ضروری ہے کہ اس کو سمجھنے سے پہلے خود یہ دیکھ لیا جائے کہ نبوت جاری کیوں کی گئی تھی۔ اس لیے کہ اگر یہ بات واضح نہیں ہے کہ نبوت کیوں جاری کی گئی، یہ سلسلہ کیوں قائم کیا گیا، تو پھر اس کے ختم کی بحث بھی سمجھنی مشکل ہو جائے گی۔ ہمارے ہاں عام طور پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا بنائی ہے، یہاں لوگ اسے فراموش کر بیٹھتے ہیں، غلطیاں کرتے ہیں، کوتاہیاں کرتے ہیں، اس کی دی ہوئی ہدایت سے انحراف کرتے ہیں، چنانچہ یہ ضروری ہوتا ہے کہ لوگوں کی اصلاح کے لیے کچھ لوگ اٹھیں اور وہ ان کو راہ راست پر رکھنے کی کوشش کریں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نبی اس مقصد سے بھیجے گئے۔ قرآن مجید سے معلوم ہوتا ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ لوگوں کی اصلاح ہونی چاہیے، ان کو صحیح راستے پر چلنا چاہیے، ان کی انفرادی زندگی بہتر ہو، ان کی اجتماعی زندگی میں خوبی آئے، ایسا عادلانہ معاشرہ قائم ہو جس میں سب کے حقوق ادا کیے جائیں۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل دی ہے اور بہت سے ادارے قائم کیے ہیں۔ یہ انسان کی فطرت سے ظہور پذیر ہوئے ہیں۔ خاندان کا ادارہ، جس میں والدین اپنی میراث منتقل کرتے ہیں، اچھی روایات کو منتقل کرتے ہیں، اسی طرح سے ہم ریاست کا ادارہ قائم کرتے ہیں، اس کے تحت تعلیمی ادارے قائم کرتے ہیں، خانقاہیں قائم کرتے ہیں، ہم اچھے لوگوں کی صحبت کا اہتمام کرتے ہیں، مجالس منعقد کرتے ہیں۔ یہ سب چیزیں مل کر انسان کی اصلاح کا اہتمام کرتی رہتی ہیں۔ انبیاء علیہ السلام کا سلسلہ اس مقصد سے جاری نہیں کیا گیا۔ قرآن مجید کو جب اٹھا کے دیکھتے ہیں تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ سلسلہ دو چیزوں کو پیش نظر رکھ کر جاری کیا گیا، چنانچہ میں نے یہیں سے ابتدا کی ہے۔ میں نے لکھا ہے، نبی ہر قوم میں اور صدیوں تک آتے رہے، ان کی بعثت کا مقصد لوگوں کی ہدایت اور اتمام حجت کا اہتمام تھا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ سلسلہ کیوں جاری کیا، دو چیزوں کو سامنے رکھ کے جاری کیا۔ انسان کے باطن میں اللہ تعالیٰ نے اپنی ہدایت بدیت فرمائی ہے۔ قرآن مجید ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت دین پر قائم کی ہے، یعنی وہ صحیح فطرت پر جنم لیتا ہے، وہ اندھا اور بہرا نہیں پیدا کیا جاتا۔ سیدنا آدم علیہ السلام جو پہلے انسان کی حیثیت سے زمین پر آئے، ان کو اللہ تعالیٰ نے وہی فطرت عطا فرمائی تھی جو قیامت تک انسانوں کی فطرت رہے گی۔ وہ فطرت کیا ہے، اس کا اگر آپ اندر اتر کر جائزہ لیں تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس میں آخری درجے کے لیے ایک خالق کی معرفت حاصل کرنے کی تمنا رکھی گئی۔ اس چیز کو قرآن مجید نے عہد الست کی داستان سنا کے واضح کیا ہے۔ اسی طرح انسان کی فطرت میں خیر و شر کو الہام کیا گیا ہے، یعنی جس وقت ایک انسان شعور کی عمر کو پہنچنے کے قریب ہوتا ہے تو اس کے اندر جس طرح بعض جبلتوں کے ظہور کو ہم دیکھتے ہیں،
مثلا جنس کی جبلت کا ظہور ذرا دیر کے بعد ہوتا ہے، بالکل اسی طرح سے اس کو جو حادثہ اخلاقی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وہ بھی ایک وقت کے بعد اپنا کام کرنا شروع کر دیتا ہے، اس کو جو حصے جمالیات اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے وہ بھی ایک وقت کے بعد اس کی رہنمائی کرنا شروع کر دیتی ہے اور وہ اس کا اظہار کرتا ہے۔ تو انسان کی یہ جو فطرت ہے یہ اللہ تعالیٰ کا پہلا الہام ہے، اولین الہام ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنی ہدایت انسان کی فطرت میں رکھی ہے۔ یہ اجمال کے ساتھ ان تمام حقائق کو بنیاد فراہم کرتی ہے جن کا اگر انسان صحیح شعور حاصل کر لے تو وہ اللہ تعالیٰ کے منشا کے مطابق زندگی بسر کر سکتا ہے۔ یہ ہدایت جو اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر رکھی ہے، اس ہدایت سے متعلق، یہ چونکہ اجمال ہے، اس ہدایت سے متعلق اس کی تفصیلات میں، اس کے مقاصد میں اختلافات پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ قرآن مجید نے اس کو بیان کیا ہے خود کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں جو کچھ الہام کیا تھا اس کی رہنمائی کے لیے ضروری چیزیں سیدنا آدم علیہ السلام کو بتا دی گئیں، یعنی وہ ابتدائی ہدایت جو آسمان سے آنی ضروری تھی وہ آ گئی، بلکہ اس کی تفصیل بھی کر دی ہے کہ وہ کس طرح کی ہدایت تھی، لیکن پھر اس کی تعبیر میں، اس کی تفصیلات میں اختلافات پیدا ہونا شروع ہو گئے۔ ان اختلافات کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کا سلسلہ شروع کیا، اس کو سورہ بقرہ میں خود بیان کیا ہے، سورہ توبہ میں بھی ایک جگہ اسی کی وضاحت کی ہے کہ کان الناس امتم واحدہ، یعنی اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ایک فطرت میں رہنمائی عطا فرمائی، جو ضروری وہی ہونی چاہیے تھی وہ بھی ہو گئی، اور اس طرح سے انسانی زندگی کی ابتدا ہدایت کے ساتھ ہوئی۔ لیکن یہ وعدہ کیا گیا کہ اگر کہیں اختلاف پیدا ہوگا، کہیں اس کی ضرورت ہوگی کہ ہدایت کے مضمرات اور کھول کر بیان کیے جائیں، تو فَإِمَّا يَاتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، پھر میری طرف سے ہدایت آتی رہے گی۔ یعنی ہدایت یہ چیز ہے جو اندر موجود ہے، جس کا ظہور انسان کی فطرت میں خود بخود ہوتا ہے، جس کی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے وحی دی۔ یہ وحی کا سلسلہ جاری کرنا بھی اس لیے ضروری ہوا کہ اگر اختلافات پیدا ہو گئے ہیں، اگر اس کو سمجھنے میں غلطی ہو رہی ہے، اگر اس معاملے میں تفصیلات طے کرنے میں انسان صحیح راستے پر نہیں رہا، تو اب اس کو آسمان سے ہدایت دے کے صحیح راستے پر رکھا جائے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان اور اس کی بہت بڑی عنایت ہے جو انسانوں پر ہوئی ہے، اسی کا وعدہ کیا گیا تھا۔ اگر آپ ان مقامات کو قرآن میں پڑھیں جس میں سیدنا آدم علیہ السلام کا قصہ بیان ہوا ہے، قصہ آدم و ابلیس جس کو کہا جاتا ہے، تو وہاں یہ وعدہ کیا گیا ہے کہ اب میری ہدایت جب ضرورت ہوگی آئے گی، ہدایت آئے گی، یعنی لوگوں نے اس ہدایت کے مطابق اپنی اصلاح خود کرنی ہے۔ وہ اصلاح عقل کی رہنمائی میں ہوگی، وہ اصلاح ان اداروں کے ذریعے سے ہوگی جو انسان بنائیں گے، اس اصلاح کے لیے جس کا کچھ بھی اہتمام کرنا ہے وہ انسان نے کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ صرف انسان کو اس ہدایت پر رکھنے کا اہتمام کریں گے، یعنی علم کے طور پر، وہ علم جو اندر ودیت ہے، اس کو سمجھنے میں، اس کی تعبیر میں، اس کی تفصیلات میں اگر کہیں غلطی ہوتی ہے، اختلاف پیدا ہوتا ہے، تو ضروری ہے کہ انسان کو توجہ دلائی جائے۔ اب انسان کو یہ جو توجہ دلانے کا عمل ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ باعث اللہ النبیین، اللہ تعالیٰ نے نبیوں کا سلسلہ جاری کیا۔ یہاں ترتیب الٹتی ہے، یعنی چونکہ انسان اس ہدایت سے متعلق جو اس کی فطرت میں ودیت ہے سرکشی اختیار کر لیتا ہے، اس کی غلط تعبیرات کرتا ہے، اور اس میں نوبت وہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ وہ اس دنیا ہی کی زندگی کو اصل سمجھ لیتا ہے، اور وہ زندگی جس کے لیے یہ دنیا کی زندگی وجود پذیر ہوئی ہے، وہ زندگی کے جو جاویداں زندگی ہے، وہ زندگی کے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو وجود بخشا ہے، اور جس کو وہ خود
فردوس سے جنت سے تعبیر کرتے ہیں وہ اس زندگی کو فراموش کر بیٹھتا ہے. تو یہ وہ جگہ ہے کہ جب سرکشی ظہور پذیر ہوئی تو اب اس پر اللہ کی حجت تمام ہونی چاہیے. یہ اتمام حجت کیسے ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے تعبیر اختیار کی ہے انذار و بشارت, یعنی انسانوں کی ضرورت کیا ہے, جو ہدایت ان کے پاس موجود ہے اس میں اختلافات ہو گئے, اور انسان سرکشی کے ساتھ خدا کو فراموش کر بیٹھا, آخرت کو فراموش کر بیٹھا. اب یہ ضرورت ہوئی کہ اس پر اللہ کی حجت پوری کر دی جائے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا مواخذہ کرنا ہے. یعنی اگر صرف یہی مقصود ہوتا کہ یہاں اس کی رہنمائی کر دی جائے, وہ چاہے تو اسے قبول کر کے اپنی دنیا کی زندگی کو بہتر بنا لے اور چاہے تو بہتر نہ بنائے, تو دوسری چیز کی ضرورت نہیں تھی. تو اللہ تعالیٰ نے چونکہ اس بنیاد پر اس کا مواخذہ کرنا ہے, محاسبہ کرنا ہے, جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ ملاقات ہوگی تو اس کے کچھ نتائج نکلنے ہیں, تو اس چیز کو سامنے رکھ کر اتمام حجت کا اہتمام ضروری ہوا. یہ اتمام حجت ہے جس کو قرآن مجید انذار و بشارت سے تعبیر کرتا ہے, گویا نتیجے کے لحاظ سے نہیں بلکہ اس عمل کے لحاظ سے. پیغمبر کیا کرتے ہیں؟ وہ خبردار کرتے ہیں کہ اس دنیا کے بعد ایک دوسری دنیا آنے والی ہے, اس زندگی کے بعد اصل زندگی شروع ہونے والی ہے. خبردار ہو جاؤ, اگر تم غلط رویے اختیار کرو گے تو اس کا نتیجہ بہت خطرناک نکل سکتا ہے. اور بشارت دیتے ہیں کہ اگر صحیح راستے پر چلو گے تو اللہ کا فردوس, اس کی نعمتیں اور اس کا رضوان تمہارا منتظر ہے. تو گویا جو صورتحال بنی وہ یہ ہوئی کہ دو چیزیں انسان کی ضرورت ہیں جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبوت کا سلسلہ جاری کیا. ایک یہ چیز کہ انسان پر اللہ کی حجت پوری ہو جائے, اس کا محاسبہ ہونا ہے. وہ اس موقع پر یہ نہ کہے کہ مجھے تو خبردار نہیں کیا گیا, مجھے تو بتایا نہیں گیا, میں اپنی فطرت کی تعبیر میں غلطی کھا گیا. یعنی علم کی غلطی کی گنجائش باقی نہ رہے. دیکھیے, ایک ہے عمل میں کوتاہیاں, میں ایک چیز کو جانتا ہوں کہ یہ غلط ہے لیکن اس کے مطابق عمل نہیں کرتا. میں ایک چیز کو جانتا ہی نہیں, وہ مجھ پر واضح نہیں رہی, اس میں اختلافات پیدا ہو گئے ہیں. یہ اصل میں علم میں غلطی پیدا ہو رہی ہے. اس کو اللہ تعالیٰ اس دنیا پر نہیں چاہتے کہ یہ قائم رہے, تو اس کے لیے ضروری ہوا کہ اصلاح کی جائے اور ہدایت کا اہتمام کیا جائے. اور انسان کے اندر چونکہ سرکشی پیدا ہو جاتی ہے اور وہ بعض اوقات اپنے علم کی اس کمی کو عذر بنا کے پیش کر دیتا ہے, تو اس لیے ضروری ہوا کہ اس پر حجت تمام کی جائے. تو دو چیزیں ہیں جو اس کا باعث بنی ہیں. یعنی ایک یہ کہ اللہ کی ہدایت انسان کے پاس موجود رہے. فطرت کی ہدایت ہر انسان لے کے آیا ہے. اختلافات میں صحیح بات کیا ہے, صحیح راستہ کیا ہے, اس کو قرآن مجید لفظ ہدایت سے تعبیر کرتا ہے. یعنی علم بالکل درست رہے, علم میں غلطی کا امکان نہ رہے. علم میں غلطی ہو تو مراجعت کے لیے کچھ نہ کچھ ہمارے سامنے موجود ہو. تو یہ جو دوسری چیز ہے اس کو اسی آیت میں بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی بھیجے, مبشرین و منذرین, و انزل معہم الکتاب, اور ان کے ساتھ کتابیں نازل کیں. ان کا مقصد کیا تھا؟ لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِي مَخْتَلَفُوا فِي, یعنی چونکہ اختلافات ہی کے فیصلے کے لیے اس ہدایت کی ضرورت تھی تو کتابیں بھیجیں تاکہ جو کچھ بھی اختلافات پیدا ہوں یہ کتابیں اس کا فیصلہ کر دیں. یہ وہ پوری بات ہے جس کو سامنے رکھ کر نبوت کا سلسلہ قائم کیا گیا ہے. اب میں ایک مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ یہ بات واضح ہو جائے. اس وقت ہم جس دنیا میں رہ رہے ہیں اس پر اگر آپ نگاہ ڈال کے دیکھیں تو اس میں دو چیزیں آخری درجے میں ممکن ہو گئی ہیں. یعنی اس وقت اللہ تعالیٰ ایک پیغمبر بھیجیں یا اپنی کوئی کتاب نازل کریں, اس پیغمبر کی بات دنیا کے گوشے گوشے تک چشم زدن میں پہنچائی جا سکتی ہے. یعنی میرے جیسے طالب علم بھی اس وقت اس پوزیشن میں ہیں کہ چاہیں تو پوری دنیا سے یہاں اپنی اسٹڈی میں بیٹھ کے گفتگو کر لیں.
بلکہ پیغمبر کیا کر رہے ہیں، پیغمبر جس دعوت یا جس ہدایت کو لے کے آئے ہیں اس پر عمل کا نمونہ بھی اگر دنیا کو دکھانا چاہیں تو یہ ممکن ہو گیا ہے کہ پوری دنیا کو دکھا دیا جائے۔ اسی طرح سے حفاظت کا بھی وہ اہتمام ہوا ہے کہ جس میں انسانوں کے ہم اتنے محتاج نہیں رہے، یعنی اس وقت ایک ایک چیز، ایک ایک لفظ، کتابیں ہوں، لکھی ہوئی چیزیں ہوں، بولی ہوئی چیزیں ہوں، وہ آخری درجے میں محفوظ کی جا سکتی ہیں، نسلوں کے لیے محفوظ کی جا سکتی ہیں۔ اب آپ اس دنیا کو اٹھا کر پہلے دن پہ لے جائیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور تھوڑی دیر کے لیے فرض کریں کہ یہی دنیا ہے، تو بس آدم کے بعد کسی پیغمبر کی ضرورت نہیں تھی۔ یعنی اس مثال سے میں یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ نبوت کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے۔ ہدایت انسانوں کے لیے اویلیبل ہونی چاہیے، دستیاب ہونی چاہیے، یعنی یہ نہیں ہے کہ آپ کو ہدایت گھول کر پلا دی جائے گی، یا ہدایت پر آپ سے عمل کروایا جائے گا، یا آپ اس سے انحراف کریں گے جانتے بوجھتے تو آپ کو کچھ مارا پیٹا جائے گا۔ یہ کام تو میں نے اپنے لیے کرنا ہے، میرے خاندان نے کرنا ہے، میرے اعزاء اقربا نے کرنا ہے، ریاست نے اپنے مقاصد کو سامنے رکھ کے کرنا ہے، اس کے لیے تعلیمی ادارے بنانے ہیں، اس کے لیے خانقاہیں قائم کرنی ہیں، یہ سب ہم نے کرنا ہے۔ پیغمبر نے کیا کرنا ہے؟ ہدایت کے معاملے میں اگر کوئی شبہ پیدا ہو گیا، اگر کوئی اختلاف پیدا ہو گیا، تو وہ اس کی محتاج نہ ہو کہ میں آپ کے سامنے استدلال کر رہا ہوں، نہیں، ایک ایسی ہستی وہ بات بیان کر رہی ہے جو یہ کہہ رہی ہے کہ مجھے پروردگار نے بھیجا ہے، میرے پاس بینہ ہے، آخری حجت ہے۔ تو گویا ہدایت بغیر کسی انحراف کے، بغیر کسی تردد کے میرے سامنے موجود ہو۔ فطرت کی ہدایت جو میں لے کے آیا ہوں، اختلافات میں فیصلہ کن ہدایت جو اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کے ذریعے سے دی ہے، اور دوسری چیز کیا؟ وہ یہ کہ حجت تمام ہو جائے، یعنی انذار اور بشارت۔ میں نے آپ سے عرض کیا ہے کہ یہ نہ صرف یہ کہ اس وقت جو ہمیں حالات میسر ہیں اس میں پوری دنیا کے لیے یہ کام کیا جا سکتا ہے، بلکہ اس پورے عمل کو محفوظ بھی کیا جا سکتا ہے، تاکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہ عمل بھی موجود رہے۔ تو اتمام حجت اور ہدایت دو چیزیں ہیں جس کو سامنے رکھ کر یہ سلسلہ جاری کیا گیا۔ اب اسی سے آپ یہ سمجھ لیں گے کہ اس سلسلے کے بارے میں یہ کیوں کیا گیا کہ پھر پے در پے پیغمبر بھیجے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانی تمدن کے لیے جو طریقہ اختیار کیا وہ یہ نہیں ہے کہ اس وقت کی دنیا بنا کر انسان کو کہا جائے کہ اب تم یہاں زندگی شروع کر دو، نہیں، انسان نے تو اصل میں دو چار درختوں کے پتوں سے اپنی شرمگاہیں ڈھانپنے سے زندگی کی ابتدا کی، درختوں پر لگے ہوئے پھل کھانے سے زندگی کی ابتدا کی، گرد و پیش میں کسی چھوٹے موٹے جانور کو ذبح کر کے کھا لینے سے زندگی کی ابتدا کی، برسوں کے بعد، صدیوں کے بعد کہیں وہ زرعی تمدن میں داخل ہوا ہے۔ تو انسان کے لیے چونکہ ارتقاء کا یہ طریقہ اختیار کیا گیا ہے، تو اب دیکھیے کہ ہدایت کے معاملے میں بھی جو تمدنی حالات ہیں وہی اہتمام کیا جائے گا۔ اور وہ اہتمام کیا تھا؟ وہ اہتمام یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ میں نے پہلے مرحلے میں ہر ہر قوم میں، جب انسان مختلف جگہوں پر جانے شروع ہوئے، یعنی پہلا مرحلہ تو وہ ہے کہ کان الناس امتاً واحدہ، سیدنا آدم علیہ السلام کو ہدایت دے دی گئی، وہ ہدایت ان کی فطرت میں بھی تھی، وحی کے ذریعے سے بھی پہنچ گئی، دونوں کے مجموعے سے زندگی کی ابتدا کر دی گئی۔ قرآن مجید شہادت دیتا ہے کہ اس وقت تک کوئی ضرورت نہیں ہوئی پیغمبروں کو بھیجنے کی جب تک کان الناس امتاً واحدہ۔ پھر اس کے بعد سورہ توبہ میں صراحت کرتا ہے کہ ان کے درمیان اختلافات پیدا ہونا شروع ہو گئے، جب اختلافات پیدا ہونے شروع ہوئے تو حب باس اللہ النبیین، تو اللہ تعالیٰ نے مختلف جگہوں پر پیغمبر بھیجنے شروع کیے۔ وہ دونوں کام کرتے تھے، یعنی ہدایت کی تجدید کر دیتے تھے ایک چیز، اور دوسرے یہ کہ اللہ کی حجت تمام کر دیتے تھے۔ کیسے کرتے تھے؟ انذار عام، اتمام حجت کے انہی مراحل سے گزار کر جو ہمیں قرآن مجید سے معلوم ہوتے ہیں۔
تو اتمام حجت اور ہدایت کا یہ اہتمام بستی بستی کرنا تمدنی ضرورت تھی. انسان طوفان نوح کے بعد پھیلنا شروع ہو گئے. سیدنا نوح علیہ السلام ہے, بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ انہی سے اس دوسرے دور کی پدا ہوئی, یعنی کانن ناس و امتن واحدہ کا دور ختم ہوا اور سیدنا نوح علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ کی طرف سے ہدایت اور اتمام حجت کی یہ ضرورت پوری کی گئی اور پھر دنیا میں لوگ پھیلنا شروع ہوئے. اب آپ دیکھیے کہ یہ پھیلنے کا عمل کتنا غیر معمولی ہوا ہے. یعنی ہم جب دنیا کی تاریخ جدید سائنس کی روشنی میں پڑھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک وقت میں یہ سب بر اعظم بھی ملے ہوئے تھے. انسان کہاں کہاں چلا گیا ہے, قطب جنوبی پر چلا گیا, قطب شمالی پر چلا گیا, آسٹریلیا میں چلا گیا ہے, امریکہ میں چلا گیا, یعنی قدیم زمانوں میں وہ بہت دور دور لوگ پھیل گئے. چنانچہ ہر جگہ اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنا پیغمبر بھیجا, لکل قوم ہاد, کوئی نہ کوئی ہادی ہدایت دینے والا ہم بھیجتے رہے. پھر اس کے بعد سورہ یونس میں اس سے متعلق ایک پورا کا پورا قانون بیان کرتے ہیں کہ صرف یہی نہیں ہے کہ ہم نے وہ نبی بھیجے بلکہ ان رسولوں کے ذریعے سے ہم نے لوگوں کے اس معاملے کا فیصلہ کیا اسی دنیا میں, یعنی وہ فیصلہ جو قیامت میں ہونا ہے جس کی تعلیم دی گئی ہے وہ بھی ہوا ہر امت کی طرف. ولکل امت الرسول فاذا جاء رسولهم قضی بینہم بالقسط وهم لا یظلمون. ہر امت کی طرف, ہر قوم کی طرف اللہ رسول بھیجتے رہے, اور نہیں کہا جا سکتا کہ کتنی بڑی تعداد میں اللہ کے یہ نبی اور اللہ کے یہ رسول آتے رہے. اس کے بعد وہ دوسرا دور شروع ہوا, یعنی نوح علیہ السلام کے بعد دوسرا دور, اور اگر سیدنا آدم علیہ السلام سے اس کو شمار کریں تو تیسرا دور شروع ہوا. اس کو بھی قرآن مجید نے ایسے ہی بیان کیا ہے. آپ دیکھیے سورہ آل عمران میں فرمایا ہے ان اللہ ہستفا آدم و نوحن و اعلی ابراہیم و اعلی عمران علی العالمین. پہلی بات آدم علیہ السلام سے, دوسری بات سیدنا نوح علیہ السلام سے, اور اب یہ تیسری بات کہاں سے شروع ہو رہی ہے, سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے. ابراہیم علیہ السلام کو اب عالمی سطح پر پیشوا اور امام مقرر کیا گیا, یعنی گویا اب تیسرے دور کی پیدا ہو رہی ہے. انسان زرعی تمدن میں داخل ہو چکا ہے, خانہ بدوشی کی زندگی کم و بیش ختم ہو رہی ہے, لوگ سمٹ کر تہذیبوں میں اپنے وجود کا اظہار کرنے لگ گئے ہیں, دنیا کے وہ حصے زیادہ آباد ہو گئے ہیں کہ جن میں بڑی بڑی سلطنتیں قائم ہو گئی ہیں, ان کے باہمی تعامل سے اب یہ ممکن ہو گیا ہے کہ دنیا تک اس دعوت کو پہنچانے کا اب یہ تیسرا مرحلہ شروع کیا جا سکے. تو یہ تیسرا مرحلہ جو شروع کیا گیا یہ سیدنا ابراہیم سے اس کی ابتدا کی. اس میں رسولوں اور نبیوں کا مختلف جگہوں پر بھیجنے کا سلسلہ جاری رہا, لیکن سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو ان کی اپنی قوم پر اتمام حجت کے بعد ایک دوسری ذمہ داری دی گئی. وہ دوسری ذمہ داری کیا تھی کہ وہ اپنی ذریت کو تیار کریں کہ اب دنیا کے مرکز میں توحید کا ایک مرکز بنایا جائے, دنیا کے مرکز میں توحید کا مرکز, اور وہاں یہ پوری کی پوری ذریت ابراہیم آباد ہو. چنانچہ آپ دیکھیے کہ ان سے کہا گیا کہ وہ اپنے ایک بیٹے کو کنعان میں آباد کریں, دوسرے بیٹے کو وہ جزیرہ نما عرب میں آباد کریں, اسحاق کی اولاد ادھر, اسماعیل کی اولاد ادھر. اس سے ذریت ابراہیم بحثیت خدا کی ایک منتخب امت کے اپنی تعمیر و تشکیل کی ابتدا کر رہی ہے. یہ عمل صدیوں میں مکمل ہوا ہے. اس عمل کو صحیح راستے پر رکھنے کے لیے پے در پے نبیوں کا سلسلہ جاری کیا گیا. اب ان نبیوں کا سارا رخ کیا ہے, وہ اصل میں اس امت کو وجود پذیر کرنے میں. یہی وجہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو دعا کی ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے, یعنی بیت اللہ کو آباد کیا اور یہ کہا کہ پروردگار ایک امت مسلمہ اٹھا اور پھر ان کے اندر وبس فیہم رسولم منہم, ان کے اندر ایک رسول کی بعثت ہو کہ جو ان کو اللہ کی حکمت سکھائے, اللہ کا قانون سکھائے, یہ کیا ہے ہدایت, اللہ کی آیتیں ان پر تلاوت کرے تاکہ یہ اس پر عمل کر کے اپنا تزکیہ کر سکیں, نفوس زکیہ کی حیثیت سے خدا کی بارگاہ میں پیش ہو سکیں.
تو یہ تیسرا دور یعنی پہلا دور وہ جس میں کہ سیدنا آدم علیہ السلام کے ذریعے سے اس دنیا کی پیدا کی گئی، دوسرا دور جو سیدنا نوح علیہ السلام سے شروع ہوا اور جس میں ہر ہر بستی میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر بھیجے، تیسرا دور کہ جس میں اب سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی ذریت کو منتخب کیا گیا۔ قرآن مجید اس انتخاب کو بیان کرتا ہے، یہ جو آپ پڑھتے ہیں قرآن میں کہ فضلتکم علی العالمین ولقد اخترناہم علی علم علی العالمین، یعنی ہم نے دنیا کی سب قوموں میں سے اس ذریت ابراہیم کا انتخاب کیا کہ یہ اب ہمارے دین کی گواہی دینے والے بنیں گے، وہ کام جو پہلے انفرادی طور پر پیغمبر کرتے رہے ہیں وہ اب یہ لوگ کریں گے۔ یہی سبب ہے کہ سیدنا ابراہیم کا زمانہ چونکہ اندازہ لگایا گیا ہے کہ 2100 قبل مسیح کا ہے، تو گویا 4000 سال پہلے یہ فیصلہ کیا گیا، اور اس 4000 سال کے عرصے میں پھر ذریت ابراہیم کے اندر پیغمبر آئے ہیں۔ یعنی اسکیم کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اب یہ ایک پوری کی پوری قوم ہے، اس کی تربیت ہوگی، اس کی تعلیم کا اہتمام ہوگا تاکہ اللہ کی ہدایت کو محفوظ شکل میں پوری انسانیت تک پہنچانا ممکن ہو سکے۔ اصل مسئلہ کیا ہے؟ وہی جو میں نے اس مثال سے واضح کیا، یعنی پیغمبر کیا دعوت لے کے آئے ہیں، کس چیز پہ انذار کر رہے ہیں، کس کی بشارت دے رہے ہیں، اور وہ ہدایت کیا ہے ان کے پاس، کتابوں کی صورت میں، ان کے صحف کی صورت میں، یہ محفوظ صورت میں پوری دنیا تک پہنچ جائے۔ تو اس کو پہنچانے کے لیے ذریت ابراہیم کا انتخاب کیا گیا۔ یہ جس کو قرآن مجید شہادت کہتا ہے وہ یہی ہے کہ یہ تمہارے پاس ہے، ہدایت بھی تمہارے پاس ہے اور یہ انذار و بشارت کی تاریخ بھی تمہارے پاس ہے، اس کو دنیا کے سامنے گواہ بن کے پیش کر دو۔ یہ پہنچا دینا یہی نبوت ہے۔ تو نبوت کا سلسلہ پھر اس ذریت ابراہیم کے اندر محدود کر دیا گیا۔ اس زمانے میں آپ کو پہلے مرحلے میں سیدنا ابراہیم کے بعد بھی دوسری امتوں میں، دوسری قوموں میں رسول آتے رہے، کیونکہ یہ بعثیت امت، یہ ذمہ داری اٹھانے کے قابل کب ہوئے؟ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی بعثت کے بعد، اور سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی بعثت 500-700 سال بعد ہوئی ہے۔ تو اس سارے عرصے کے دوران میں بھی وہ پرانا سلسلہ متوازی طور پر جاری رہا، ساتھ ساتھ چلتا رہا، اور یہ نئی امت بھی تشکیل پاتی رہی۔ اس کے تشکیل پانے کا کام جب مکمل ہو گیا تو اب اللہ تعالیٰ نے نبوت بھی ان کے یہاں خاص کی، اور دیکھیے قرآن کہتا ہے اس کے بعد، یعنی پہلے مرحلے میں کیا ہے؟ اس کی تشکیل کے لیے پیغمبری، سیدنا ابراہیم پیغمبر، ان کے بیٹے اسحاق پیغمبر، ان کے بیٹے یعقوب پیغمبر، ان کے بیٹے یوسف پیغمبر۔ جب ایک امت، چھوٹی سی امت کہیے، ایک خاندانی کی سطح پر اس کے یہاں ہدایت بالکل محفوظ صورت میں آ گئی، تو پھر اس کے بعد سلسلہ بند کر دیا گیا۔ اب 500-700 سال تک پھر کوئی پیغمبر نہیں آیا، خود ان کے اندر بھی۔ پھر سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی بعثت ہوئی، اور آپ دیکھیے کہ اس کے بعد قرآن مجید کہتا ہے، کیا کہتا ہے؟ وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ، اس کے بعد ہم نے ایک کے بعد دوسرا پیغمبر ان کے اندر بھیجنا شروع کر دیا۔ تو مقصد کیا ہے؟ پہلے مرحلے میں وہی تھا، ہدایت لوگوں تک پہنچ جائے، اللہ کی حجت پوری ہو جائے ان پر۔ دوسرے مرحلے میں یہی چیز ہے جس کے لیے ایک پوری امت اٹھائی جا رہی ہے، یہی وہ چیز ہے جس کو دنیا والوں پر فضیلت دی، میں نے تمہارا انتخاب کیا، میں نے تمہیں اپنے کام کے لیے چنا، میں نے تمہارا استفاء کیا، اس میں قرآن مجید بیان کرتا ہے۔ یعنی انفرادی کے بجائے اب گویا نبوت کا یہ فریضہ اجتماعی طور پر انجام دیا جا رہا ہے۔ تو میں عرض کر چکا کہ جیسے ہی یہ اہتمام ہو جائے گا کہ اب نہ ہدایت میں کسی تحریف کا امکان باقی رہا ہے، وہ بھی بالکل ٹھیک صورت میں پہنچ جائے گی، اور نہ انذار اور بشارت کو محفوظ کرنے میں کوئی پرابلم باقی رہ گیا ہے۔ انذار و بشارت کیا ہے؟ یعنی یہ بات کہ اللہ کی حجت تمام ہو، اللہ تعالیٰ کی اس حجت کا ظہور ہو جائے، اور اس ظہور کو تاریخ بالکل محفوظ کر لے۔ اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کا زمانہ یہ پری ہسٹورک سمجھا جاتا ہے۔ تو تمدنی ضرورتوں نے بات وہاں پہنچا دی اگر کہ جہاں اب اس کی ضرورت ختم ہو جائے گی، تو نبوت ختم ہونی چاہیے۔ یعنی بتانے کا مقصد یہ ہے، پہلے بھی وہ سلسلہ اس لیے ہے کہ وہ چیز انسانی تمدن میں پوری نہیں ہو رہی۔ اب آپ فرمائیں گے کہ جب ایک امت کو اٹھایا گیا، تو اس امت کے اٹھا دینے کے بعد
پھر کیوں یہ ضرورت محسوس ہوئی؟ تو آئیے ایک نظر اس امت کے اوپر بھی ڈال لیں کہ وہاں کیا ہوا۔ دو بڑے حادثے ہوئے، وہ دونوں بڑے حادثے ہیں کہ جن کو قرآن مجید نے سورہ بنی اسرائیل میں بیان کیا ہے، واضح کیا ہے۔ وہ دو حادثے کیا تھے؟ یعنی وہ امت جو اس مقصد کے لیے اٹھائی گئی کہ وہ اللہ کے دین کی گواہی دے، اس کے پاس اللہ کی کتاب بھی محفوظ ہو، اللہ کی ہدایت جو ایک سنت کی صورت میں جاری ہوتی ہے عمل میں، وہ بھی اس کے پاس محفوظ ہو، لیکن پہلے مرحلے میں وہ پیغمبروں کی قیادت میں یہ کام بحسن و خوبی انجام دیتی رہی۔ اس کے ہاں سلیمان و داؤد علیہ السلام کے ادوار آئے، آہستہ آہستہ انحرافات پیدا ہونے شروع ہوئے۔ انحرافات بھی کوئی بڑی چیز نہیں ہوتے، یعنی عمل میں اضمحلال ہو گیا، غلطی ہو گئی، کوتاہی ہو گئی، نہیں۔ ایک آخری درجے کا جرم ہے استکبار، تمرد اور سرکشی، یہ پیدا ہو گئی۔ جب یہ پیدا ہوئی تو پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو سزا دی، وہ سزا بابل کے حکمرانوں کے ذریعے سے دی گئی۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ عباد اللی اولی باسن شدید، میں ان کو سزا دینے کے لیے وہ اپنے بندے اٹھا لایا۔ چونکہ یہ ایک منتخب امت تھی اور توحید پر قائم تھی، اس لیے آسمان کا عذاب نہیں آیا، اللہ تعالیٰ اپنے بندے اٹھا لایا، عباد اللی اولی باسن شدید، جن کے پاس یہ طاقت تھی کہ وہ ان کو یہ سزا دے۔ لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ سنت جو پیغمبروں کے ذریعے سے دین کی روایت کی صورت میں قائم ہوتی ہے، اس کو قائم رکھنے والی جماعت بھی بکھر گئی۔ وہ معبد جو قائم کیا گیا تھا اس دین کی شہادت دینے کے لیے، اس کی بھی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی۔ یہ پورے کے پورے غلام بنا کے دور دراز علاقوں میں بھیج دیے گئے۔ تو گویا جب اہتمام کیا گیا تھا، وہ ان کی سرکشی کی وجہ سے درم برم ہو گیا۔ یہ پہلا حادثہ ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو موقع دیا کہ یہ اس کے حامل بنے، پیغمبروں کا سلسلہ پھر جاری کیا ان کے اندر، یہاں تک کہ سیدنا مسیح علیہ السلام کی بعثت ہوئی۔ وہ آخری موقع تھا کہ اگر یہ سنبھل جاتے تو تورات کی بھی تصویب ہو جاتی، زبور کی بھی تصویب ہو گئی تھی، اور بڑی حد تک وہ سب کچھ دوبارہ اسی طرح جاری کر دیا جاتا۔ لیکن انہوں نے ایک مرتبہ پھر سرکشی اختیار کی، اور اس سرکشی اور تمرد کا ظہور یہاں تک ہوا کہ سیدنا مسیح علیہ السلام کو صلیب پر چڑھانے کا فیصلہ کر لیا، اور اس کے لیے رومی حکمرانوں سے مدد مانگی جو اس وقت ایک علاقے پر حکومت کر رہے تھے۔ چنانچہ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے دوسرا عذاب آیا۔ یعنی اس کو دو واقعات کی صورت میں سورہ بنی اسرائیل میں بیان کیا ہے۔ اس وقت بھی پھر وہی ہوا، یعنی یروشلم کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی، یہ پھر اسی طریقے سے دنیا میں تتر بتر کر دیے گئے۔ تو اس طرح جو اہتمام اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا گیا تھا، وہ اہتمام ان کی سرکشی اور تمرد کی نظر ہو گیا۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید جب آپ کھولتے ہیں تو ساری داستان ہی یہی ہے جو بقرہ میں، آل عمران میں، نساء میں، مائدہ میں آپ کے سامنے آ جاتی ہے۔ یعنی خدا کی ایک منتخب قوم نے اپنے تمرد، اپنی سرکشی کی بنیاد کے اوپر کیسے اس نعمت کو اپنے ہاں سے اٹھا کے پھینک دیا۔ یہ جو دونوں حادثات ہیں، یہ دونوں حادثات کے بعد ایک چھوٹا سا گروہ، بہت ہی مختصر سا، حواریوں کا پیدا ہوا۔ ان کے پاس کچھ بکھرے ہوئے انجیل کے اوراق تھے، کیونکہ وہ مرتب ہی نہیں ہو سکی تھی، اس سے پہلے ہی سیدنا مسیح علیہ السلام کا وہ حادثہ پیش آ گیا۔ یہ لوگ 10, 20, 15, 12، عام طور پر 12 کی تعداد بیان کی جاتی ہے، جن میں سے ایک کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ خود ان کی مخبری کرنے والے تھے، تو یہ اس کے حامل نہیں ہو سکتے تھے۔ لیکن اگر ان کے پاس بھی کچھ نہ کچھ محفوظ ہوتا تو چلیے، اتنی ضلالت اور گمراہی نہ پھیلتی۔ ان کے ہاں سینٹ پال پیدا ہو گئے، اور انہوں نے اپنے فلسفے اور اپنے علم کلام کی نظر کر دیا خدا کے دین کو، اور وہ ضلالت پیدا ہوئی کہ آپ اندازہ کیجئے کہ خدا کے دین کی ساری ہی بنیادیں بالکل منہدم ہو گئیں۔ یعنی توحید جس پر یہ دین قائم ہے، اس کی یہ تعبیر کی گئی کہ سیدنا مسیح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا جسدی ظہور ہے، تثلیث کا عقیدہ ایجاد ہو گیا، کفارے کے عقیدے نے عمل صالح کی بنیادیں ہی بالکل ڈھا کر رکھ دیں، جس پر سارے دین میں مواخذے کی بنیاد رکھی گئی ہے، اور اگر کوئی کسر باقی تھی تو وہ شریعت کے نسخ نے پوری کر دی۔ اتنا بڑا حادثہ ہوا۔ یہ حوادث ہیں جن کی بنیاد پر
اللہ تعالیٰ نے پھر فیصلہ کیا کہ اب اللہ کی ہدایت پھر ایک بار آئے. یعنی ہدایت کا جو اہتمام کیا گیا تھا اللہ کے علم میں کیا تھا، یہاں وہ زیر بحث نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے جو اہتمام کیا وہ دنیا میں کن حوادث سے گزر رہا ہے. اور میں پھر عرض کر دوں کہ وہ جو دنیا بنائی ہے انہوں نے جس قانون پر، اس میں وہ ایسی مداخلت نہیں کرتے جو معجزہ بن جائے، کیونکہ پھر تو امتحان ختم ہو جائے گا. تو اسی دنیا میں وہ عوامل پیدا ہوتے ہیں جن کے اندر وہ اپنی ہدایت کا اہتمام کرتے ہیں. یہ چیز ہے جس کو سورہ فاتحہ میں انسانیت کی دعا کے الفاظ ملے ہیں. آپ ذرا سورہ فاتحہ پر ایک نگاہ ڈالیے، وہ کیا ہے؟ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا خدا کے آخری پیغمبر کی بعثت کی دعا ہے. اس میں کیا کہا گیا ہے؟ پروردگار تو ہمارا رب ہے، تو جہانوں کا رب ہے، تو سراسر رحمت ہے، تیری شفقت ابدی ہے، قیامت کے دن تیری ہی بارگاہ میں پیش ہونا ہے، اس دن تنہا تیری ہی بادشاہی ہوگی، ہم بندے ہیں تیرے، تجھ سے مدد چاہتے ہیں، لیکن اس وقت سب سے بڑی مدد کیا چاہیے؟ اہدنا الصراط المستقیم. صراط مستقیم کھو گئی ہے، سیدھی راہ کھو گئی ہے. یعنی کیا ہے؟ اب اسی تعبیر کو ہدایت کھو گئی ہے. کیوں کھو گئی ہے؟ اس لیے کہ ایک گروہ جس کو تو نے ہدایت کا علمبردار بنایا تھا، اس پر تیرا غضب نازل ہو گیا ہے، وہ تتر بتر کر دیا گیا ہے، وہ دنیا میں بکھرا ہوا ہے، اس کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہی، وہ یروشلم سے بھی نکال دیا گیا، اس کو رومیوں نے دنیا میں ایک مغضوب قوم بنا کے رکھ دیا ہے. اور دوسری جانب جو خود ان کی ہدایت کے لیے اٹھے تھے، انہوں نے یہ دین ایجاد کر لیا ہے. تو آپ دیکھیں وہاں کیا کہا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، وہ تیرے پیغمبر تھے نا جو ہدایت لے کے آیا کرتے تھے، ان کا راستہ ہمیں عطا کر. یعنی انسانیت، آپ آج سے 14-14.5 سال پہلے چلے جائیے، وہ ہاتھ اٹھا کے کھڑی ہوئی یہ دعا کر رہی ہے. یہ پوری انسانیت کی ضرورت ہے جس کو سورہ فاتحہ کے لافانی الفاظ دیے ہیں اللہ تعالیٰ نے. اور ہدایت وہ کون سی ہونی چاہیے؟ ان لوگوں کی ہدایت جن پر تیرا انعام ہوا، ان کی ہدایت نہیں جن پر تیرا غضب ہو گیا ہے یا جو گمراہ ہے. یہ درحقیقت مغضوب علیہم یا یہود، یہ ظالین نصارہ، یہ حادثہ ہے جو خدا کی ہدایت کے ساتھ پیش آیا، جس کے بعد یہ ضرورت محسوس ہوئی کہ اب گویا آخری نبوت آئے اور یہ کرے. آخری نبوت کیا معنی؟ یعنی اگر وہ اہتمام اب بھی نہ ہوتا تو میں آپ کو قرآن مجید کے الفاظ سنا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ ایک جانب ان کے علم کے فیصلے ہوتے ہیں، دوسری جانب وہ فیصلے کیسے دنیا میں روبہ عمل ہوتے ہیں اس کو بیان کرتے ہیں. چنانچہ اب جن لوگوں کی طرف یہ نبوت بھیجی گئی اور جن کو حاملین قرآن بنانے کا فیصلہ کیا گیا، ان سے کیا کہا گیا ہے کہ اگر تم اس کے لیے منتخب کیے گئے ہو اور اس ہدایت کے حاملین بن جاتے ہو تو تمہارے لیے بشارت ہے، لیکن نہیں بنو گے تو یستبدل قومن غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم، ہم پھر کسی اور قوم کو اٹھائیں گے جو تمہارے جیسی نہیں ہوگی. گویا ضرورت کیا ہے نبوت کی؟ ہدایت کو لوگوں کے لیے موجود ہونا چاہیے بالکل تحریف کے بغیر، اور اتمام حجت، یعنی جب اللہ تعالیٰ پیغمبروں کے ذریعے سے کرتے ہیں انذار اور بشارت، اس انذار و بشارت کو ایک باقی رہنے والی چیز بن جانا چاہیے، نتیجے کے لحاظ سے بھی عمل کے لحاظ سے بھی. دو ضرورتیں ہیں، یہ ضرورتیں جیسے ہی عالمی سطح پر پوری ہو جائیں تو نبوت کی ضرورت ختم ہو جاتی ہے. یعنی اب یہ ساری جو میں نے تمہید باندھی ہے اس چیز کے لیے، اس کا خلاصہ میں کر دیتا ہوں. یعنی صورتحال کیا ہے، اسی مثال میں جائیے. یعنی اگر یہ دنیا موجود ہو جو آج کی دنیا ہے تو ایک پیغمبر کافی، یہ دنیا موجود نہیں تھی. تو اب اللہ تعالیٰ نے کیا طریقہ اختیار کیا، یعنی نبوت کو، پیغمبری کو، جس کا مقصد کیا ہے، ہدایت انسانوں کے لیے دستیاب کر دینا. یہ نہیں ہے کہ انہیں ہدایت پر لے آنا، یہ کام تو انسان نے خود کرنا ہے، اس کے مطابق اپنی اصلاح کر لینا، یہ انسان نے خود کرنا ہے. کیا کر رہے ہیں پیغمبر؟ ہدایت کو آپ کے لیے دستیاب کر رہے ہیں. یعنی اگر میرے اندر سچی طلب پیدا ہو کہ میں اللہ کی ہدایت کو جانوں، یہی وہ دعا ہے اہدنا الصراط المستقیم، یعنی میں کہاں تلاش کروں؟ ایک طرف ضالین ہے، دوسری طرف مغضوب علیہم ہے، وہ موجود ہونی چاہیے. اور وہ جو پیغمبروں کے ذریعے سے انذار و بشارت کا عمل ہے، وہ ہر وقت میرے سامنے رہنا چاہیے،
گویا اس کو جاری رہنا چاہیے اس عمل کو. یہ اصل میں وہ چیزیں ہیں دونوں جو جیسے ہی محفوظ ہو جائیں گی اللہ تعالیٰ کی طرف سے, یعنی ایسے اسباب پیدا ہو جائیں گے دنیا میں جیسے ہی محفوظ ہو جائیں گی, اس کے بعد کوئی وجہ نہیں ہے کہ نبوت کو باقی رکھا جائے, اس کو لازماً ختم ہونا چاہیے. اس کے مقابل میں جو دونوں نقطہ ہے نظر ہمارے ہاں پیش کیے گئے ہیں, یہ کہ لوگ بگڑ جاتے ہیں تو ان کی اصلاح کے لیے نبی آتا ہے, یا یہ کہ جب انسان بلوغ کو پہنچ جاتا ہے تو اس وقت نبوت ختم کر دی جاتی ہے, یہ قرآن کے لیے عجیبی تصورات ہیں. قرآن مجید نبوت کی ضرورت یہ بیان کرتا ہے اور اس کے ختم ہونے کی یہ وجہ ہے, یہ ختم ہو جانی چاہیے اس کے بعد, اس لیے کہ یہ اہتمام جیسے ہی ہوگا کوئی وجہ نہیں ہے کہ باقی رکھی جائے. آپ دیکھ لیجئے کہ اس میں پہلے مرحلے میں کیا کیا گیا, دوسرے میں کیا گیا کیا, اور آخری مرحلے میں کیا ہوا. اب یہ اہتمام کیسے ہوا, یعنی جس اہتمام کی میں بات کر رہا ہوں یہ ہوا کیسے, ظاہر ہے کہ اس کو زمین پر ہونا ہے نا, یہ کیسے ہوا اس کو ہم سمجھیں گے اگلی نشست میں, اور پھر اس کے بعد اس حصے کا مطالعہ کریں گے یہ میری کتاب میزان میں, تاکہ اس پورے مسئلے کو آپ اس کے مالہو اور مالے کے ساتھ سمجھ سکیں. اقول و قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.